یہ جھوٹوں کے سردار ہیں ہر دو کروڑ نوکریاں دینے کا یہ سچ ہے جھوٹ انہوں نے کہا بھئی مجھے چن کے لاؤ میں ایک غریب آدمی ہوں میں دیش کو بناؤں گا ہر ایک لوگوں اس دیش میں رہنے والوں کو دو کروڑ یوواؤں کو ہر سال نوکری دوں گا دیے نوکری آپ کو ملا ہوگا کیونکہ یہاں لڑاکو بہت زیادہ ہے لڑنے والے ہیں اس لیے ملا ہوگا دو کروڑ آپ کو